बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गौहर भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और सेनेट के इंतखाबात का सिलसिला यानी वो मरहले जारी हैं और कागज़ात नामज़दगी रिजेक्ट हो रहे हैं, सिलेक्ट हो रहे हैं और मंजूर किए जा रहे हैं और सारा कुछ सिलसिला चल रहा है और इसमें बड़ी मज़े की चीज़ें सामने आ रही हैं। लेकिन जो अपने हैं उनके कागज़ात, उनकी 700 बुराइयाँ भी जड़ी हैं ना वो नज़र नहीं आ रही और जो पराए हैं उनके साथ ये हालत की गई है कि तू आटा गूंदी हिल्दी क्यों। अच्छा, वो अपने कौन हैं और पराए कौन हैं, इस बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। अपने जो हैं वो फराह खान साहबा उर्फ फ़रद शहज़ादी और क्या कहना चाहिए, मशहूर हैं वो इसलिए कि वो ख़तून अव्वल की बड़ी ही करीबी पक्की कचूर किस्म की सहेली हैं और फिर उनके कागज़ात जो हैं वो दाखिल हुए और टिकट के साथ दाखिल हुए। बाद में वो कागज़ात मंजूर हो गए और फिर उनको वापस ले लिया गया। उन्होंने अपने कागज़ात नामज़दगी जब जमा करवाए तो उन्होंने जो तफसील दी वो तो ख़तून बहुत ज़्यादा अमीर निकली। वो तो ऐसे लगा जैसे कोई मतलब सैगल ख़ानदान की ख़तून है। इतने तो शायद ना सैगल के पास असासे नहीं होंगे जितने उनके पास असासे निकल आए और वो कोई 70 करोड़ 70 लाख रुपए से ज़ायद की उनकी प्रॉपर्टी के मामलात हैं। उन्होंने एक साल के अंदर 94,94,000 रुपया कमाया है। फिर उन्होंने जो लोगों से पैसे लेने हैं वो 22 करोड़ रुपए के करीब जो है वो रकम वो मौजूद है। अच्छा, फिर DHA में, दुबई में, बैरियर टाउन में, चक्री रावलपिंडी, नेम एनी प्लेस जो कि महंगी तरीन प्लेस हो सकती है वहाँ पर उनके प्रॉपर्टीज़ मौजूद हैं। फिर अगर आप देखिए तो प्राइवेट अदारे हैं 12 मुख्तलिफ जहाँ पर उन्होंने सरमायाकारी की हुई। अच्छा, फिर उसके साथ साथ उनके 8 बैंक अकाउंट्स हैं जिनमें करोड़ों रुपए मौजूद हैं। अब ये तफसील आई है एक ख़तून की जो सेनेट का उम्मीदवार बनी और वो सेनेट की उम्मीदवार इसलिए बनी और उन्हें हाइप इसलिए मिली क्योंकि वो ख़तून अव्वल बुशरा बेगम साहबा की बहुत ही करीबी सहेली हैं और वो उनका नाम फिर मंजर आम पर आया तो फिर रोले पे आ गए। चेक करना पड़ा कि ये सारा कुछ क्या हुआ और उसमें बात जो सामने आई कि वो कागज़ात तो उनके कोई किसी दी हिम्मत नहीं सी कि उनके कागज़ात रिजेक्ट कर सकता, कुछ सवाल कर सकता उनसे कि जनाब मोहतरमा आपका बिज़नेस क्या है, ये इतने करोड़ों अरबों रुपए आपके पास कहाँ से आ गए। किसी में जुर्रत नहीं कि उनसे सवाल कर सके और जुर्रत क्यों नहीं वो भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन किसी में जुर्रत नहीं हुई और आइंदा भी मेरा ख्याल है किसी में नहीं हो सकी कि लीगली वो उनसे पूछ सके। लेकिन फिर उनके कागज़ात नामज़दगी उन्होंने कहा जी चलो हो गए कबूल, अब मैं वापस ले लेती हूँ। वापस इसलिए जमा क्यों करवाए, जमा इसलिए करवाए क्योंकि ज़राए कहते हैं कि बुशरा बेगम से उन्होंने कहा कि मैं भी आना सेनेट तो उन्होंने कहा करा दे। वो आ गई और जब जमा हो गए तो रोला पे आ गया कि जनाब ये तो उनकी सहेली आ गई है। अब ये ख़तून जो हैं इनकी जो अवामी सतह पर लोगों के दरमियान जो गुफ्तगू इनके बारे में होती है वो कोई मतलब इतनी अच्छी नहीं है, इसलिए मैं उस बारे में नहीं जाता क्योंकि किसी भी ख़तून पर कोई भी इल्ज़ाम खामखा लगा दिया जाता है। लेकिन बहरहाल मैं उस बारे में बिल्कुल नहीं जाता। मगर ये सवाल ज़रूर अपनी जगह पर मौजूद है कि उनके पास इतने सारे पैसे आए कहाँ से, वो कौन से मतलब 22 ख़ानदान जो थे ना वो अयूब दौर में बने बहुत अमीर ख़ानदान, उन्होंने केड़ी शुगर मिल लगी जितों पैसे आए ने बड़े। ये सवाल अपनी जगह पे मौजूद है और ये सवाल करना बहरहाल बतौर सहाफ़ी मेरा भी और बतौर शहरी आप लोगों का भी एक हक बनता है। अच्छा, वो अब जब वो सामने आ गए और सारा कुछ हो गया, गुफ्तगू शुरू हो गई तो फिर खान साहब ने सुना कि कहा कि नहीं इसके कागज़ात वापस करवाएं और फिर खान साहब ने कागज़ात उसके कहने पर खान साहब के कहने पर कागज़ात वापस हो गए। अच्छा, वो कागज़ात वापस हुए तो डॉक्टर ज़रका जो कि PTA की कारकुन भी हैं और अमीर औरत हैं, वो भी कोई गरीब नहीं है। खान साहब ने किसी गरीब को टिकट नहीं दिता, ना भावें वो कारकुन जिड्डा मर्जी संसीयर चाहे वो उमर सरफराज चीमा ही क्यों नहीं था, उन्होंने उसको टिकट कोई नहीं दिया। बिल्कुल सुकून .com रखा, अमीरों को टिकट दिए खान साहब ने। हाँ बिल्कुल, ये बात ज़हन में रखें क्योंकि वो समझते हैं कि अमीर आदमी ही का हक है कि वो सियासत करे, गरीब नहीं कर सकता। ये खान साहब ने एक इंटरव्यू में बाकायदा कहा था। तो वो अमीरों को टिकट दिया उन्होंने, तो ये ख़तून भी करोड़पति निकल आई। अच्छा, बहरहाल वो कागज़ात वापस हो गए और जो तफसील सामने आई अब वो ज़ेर बहस है। लोगों के पास तफसीलात इस तरह से नहीं थी तो फिर मैंने थोड़ी सी कोशिश करके ये तफसील इकट्ठी की थी और वो मैंने आप तक पहुंचा दी। फैसल वाउडा के कागज़ात भी एक्सेप्ट कर लिए, ये भी अपने हैं।
یہ جو فرا ہے یہ بھی اپنی ہے اور جو فیصل واؤڈا ہے یہ بھی اپنے ہیں۔ اچھا وہ جو فیصل واؤڈا ہے ان کے کاغذات ایکسیپٹ کر لیے گئے ہیں، حالانکہ ان کی دوہری شہریت کا کیس موجود ہے اور اس میں وہ اس بات کو مان چکے ہیں کہ ہاں جی وہ دوہری شہریت کے حامل ہیں، اور اب وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے چھوڑ دیا ہے۔ وہاں سے انہیں 100% یقین ہے پی ٹی آئی کو کہ الیکشن کمیشن سے وہ نااہل ہو جائیں گے، اس لیے کیونکہ وہ انہوں نے وہاں پر بیان حلفی میں جھوٹ بولا ہوا ہے، اس لیے وہ نااہل ہو جائیں گے۔ لیکن پھر بھی چونکہ یہ اپنے ہیں اس لیے الیکشن کمیشن نے کہا جی اپنوں کے ساتھ تو ایسا نہیں نہ کرتے، ان کے کاغذات فوری طور پہ ایکسیپٹ کر لیے گئے۔ اچھا، اور وہ کاغذات ایکسیپٹ ہو گئے ہیں اور اب وہ بڑے دھڑلے کے ساتھ سینیٹر بننے کی تیاری کر رہے ہیں، وہاں پر لوگوں سے رابطے کر رہے ہیں۔ اب اگر شو آف ہینڈ نہ ہوا تو چلے ویسے ہو بھی گیا تو مجھے نہیں لگتا کہ فیصل واؤڈا جیسے لوگ جیت سکیں گے، کیونکہ سندھ اسمبلی کے اندر اور سندھ کے جو ایم پی ایز ہیں وہ ان سے ذرا جیلس بھی ہیں اور وہ ان کو پسند بھی نہیں کرتے۔ حرکتہ بھی ویسے فیصل واؤڈا دی انجدگی نے، لیکن بہرحال ان کی پارٹی کا مسئلہ ہے وہ نہیں کرتے۔ اچھا جی، جن کے کاغذات ریجیکٹ ہو گئے وہ پرائے ہیں، وہ غیر ہیں، وہ پرویز رشید صاحب ہیں۔ پرویز رشید صاحب کے کاغذات ریجیکٹ ہو گئے کہ اعتراض آیا کہ جنہوں نے 95 لاکھ روپے دینا ہے، وہ ایک ہے پنجاب ہاؤس، شاید اگر پروڈیوسر صاحب مجھے کریکٹ کر سکے تو، وہاں پر انہوں نے رہتے ہیں اور وہاں پہ انہوں نے ان کا 95 لاکھ روپیہ ادا کرنا ہے۔ پرویز رشید صاحب کہتے ہیں کہ جناب میں وہاں پر گیا، اعتراض آیا تو میں نے کہا بھائی وہ کدھر ہیں جنہوں نے پیسے لینے ہیں، کوئی ثبوت، چلے بعد میں دیتے رہنا، فی الحال پیسے تو پکڑ لو۔ تو پیسے پکڑنے والا کوئی نہیں، کسی نے مجھے نوٹس نہیں کیا، کسی نے مجھے لیگلی اس بارے میں بتایا نہیں۔ اب جب آیا ہے تو میں پیسے دینے کو تیار ہوں، میں لے کے پھر رہا ہوں، مجھ سے پیسے لینے والا کوئی نہیں۔ لیکن ان کے کاغذات ریجیکٹ ہونے کی صرف یہ وجہ نہیں ہے، کاغذات ریجیکٹ ہونے کی وجوہات کچھ اور ہیں۔ تھوڑی سی تفصیل میں جانا چاہتا ہوں۔ پرویز رشید صاحب 12 اکتوبر 1999 کا جو کو ہوا تھا اس میں اس وقت پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ پی ٹی وی کے چیئرمین تھے یا ایم ڈی تھے، بہرحال پی ٹی وی ان کے انڈر تھا اس وقت۔ تو وہاں پر ان کو گرفتار کیا گیا، پھر لاہور کے تھانے میں، ڈیفنس تھانہ تھا لاہور کا، وہاں پر جس طرح سے ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، بہت سارے صحافی جو ہیں وہ اس تشدد کے گواہ ہیں، جس طرح سے ان کی تذلیل کی گئی، پھر جس طرح سے ان کو ڈمپ کر دیا گیا، اور بڑی مشکل سے بڑے عرصے بعد جا کے پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ رہا ہوئے، اور پتہ نہیں ساری چھان بین کی تب پرویز مشرف کے حکومت میں ہر قسم کی چھان بین ہوئی، پرویز رشید صاحب کے حوالے سے کوئی شے برآمد نہیں ہو سکی، کوئی چیز نہیں نکلی۔ پرویز رشید صاحب آج بھی کرائے کے گھر میں رہتے ہیں، یہ ڈیفینس میں انہوں نے گھر لیا ہوا ہے، وہاں پر وہ کرائے پہ رہتے ہیں۔ تو ایک ایسا آدمی جو منسٹر تھا اور منسٹر ہونے کے باوجود وہ کسی پروٹوکول کے بغیر پھرتا تھا سڑکوں کے اوپر، کوئی سیکیورٹی نہیں تھی، کوئی وہ اپنے ساتھ گارڈ نہیں رکھتے تھے، بالکل تنہا خود ڈرائیو کرتے تھے، یہ میں نے خود اپنی گناہگار آنکھوں سے دیکھا ہے۔ اچھا، وہ پرائے ہیں، اس لیے پرائے ہیں کیونکہ وہ ان کی فہرست میں کبھی نہ آئے، نہ وہ آنا چاہتے ہیں۔ وہ بالکل نہیں سمجھتے کہ جو آئین میں لکھا ہوا ہے اس سے ہٹ کر وہ کام کیا جائے۔ وہ کہتے ہیں ان کا زندگی کا مقصد یہی ہے، یا ان کی سیاست کا محور اس چیز کا ہے کہ جو آئین پاکستان میں درج ہے اس کے مطابق کام کیا جائے۔ جن پہ بار ہے کہ وہ سیاست میں نہیں آ سکتے ان کو سیاست میں نہیں آنا چاہیے، جن پہ کوئی بار نہیں ہے سیاست میں آنے کا وہ ضرور سیاست میں آئیں۔ یہ ان کی زندگی کا جو ہے ایک ماٹو کہہ لیں، وہ ہے ان کے سیاسی زندگی اسی کے گرد گھومتی ہے، اور اس وجہ سے وہ پرائے ہیں۔ وہ بارڈروں پار والے نے، اے بارڈروں ارے والے نے، پاویں فرا ہوئے تے پاویں فیصل واؤڈا ہوئے، ان کے کاغذات جو ہیں وہ ایکسیپٹ ہو گئے۔ اچھا، یہ پرے اور بارڈر پار والے اور بارڈر ارے والے پی ٹی آئی کے اندر بھی موجود ہیں، یعنی جو پی ٹی آئی کے اندر اس طرح کی باتیں کرنے والے لوگ ہیں یا جو غریب ہیں وہ بالکل بارڈروں پار والے کنسیڈر ہوتے ہیں، اور عمران خان ان کو لفٹ نہیں کرواتے۔ عمر سرفراز چیمے کی مثال دی میں نے آپ کو، کل میں نے جمشید بٹ کا بھی نام لیا تھا، میں نے احمد علی بٹ کا بھی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ احمد علی صاحب اندرون شہر کے ہیں، بڑے سینئر سیاسی کارکن ہیں، اور ایک مدت گزر گئی ان کو، وہ ان کا بھی کہیں ذکر اذکار نہیں، نہ خان صاحب نے میرا خیال نہ بھی یاد نہیں ہونا۔ تو یہ صورتحال جو ہے نا وہ سینٹ کے الیکشن میں بن رہی ہے۔ لیکن
جو سینٹ کے الیکشن میں ایک اور مزیدار بات ہے وہ یہ ہے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کا تذکرہ ہوا ہے سپریم کورٹ میں، اور بڑا افسوس کا اظہار کیا گیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہیں وہ چارٹر آف ڈیموکریسی کو بھول گئی۔ یہ بڑا اس بات کا یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ چارٹر آف ڈیموکریسی واقعی کوئی ایسا میثاق ہے جس پر عمل ہونا بہت ضروری ہے۔ چارٹر آف ڈیموکریسی میں ایک چیز اور بھی ہے، شاید ان کو بھول گیا ورنہ وہ اس کا تذکرہ نہ کرتے، اس میں یہ تھا کہ ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن بنایا جائے گا جو فوجی بغاوتوں کے بارے میں اور سول حکومتوں کو ختم کرنے کے بارے میں ایک رپورٹ بنائے گا، اس کو شائع کرے گا اور اس کو پارلیمنٹ میں پیش کر کے پبلک بھی کیا جائے گا۔ یہ بھی ایک شک موجود تھی، یہ نہیں پڑھی تو ذرا دوبارہ پڑھ لینا، یہ کہو گے تو میں بھجوا دے گا۔ اگر آپ نے یہ پڑھا ہوتا تو پھر شاید اس کا ذکر نہ ہوتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں۔